أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے اور تم مسلمان ہی رہ کر مرنا یعنی ہمیشہ اپنے ایمان کی حفاظت کرنا. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. اور تم سب مل کر اللہ کی رسی یعنی دین اسلام کو مضبوطی سے تھامے رہو اور آپس میں جدا نہ ہو، اور اے قبیلہ اوس اور قبیلہ خزرج اپنے اوپر اللہ کا وہ احسان یاد کرو جب تم اسلام لانے سے پہلے ایک دوسرے کے دشمن تھے، تو اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کر دی تو تم اس کے فضل سے بھائی بھائی بن گئے، اور تم دوزخ کے گھڑے کے کنارے پر تھے یعنی کفر کی حالت میں مر جاتے تو دوزخ میں جاتے، تو اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا یعنی ایمان عطا فرمایا. اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیتیں بیان فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت پاؤ. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اور تم میں سے ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے جو لوگوں کو نیکی کی طرف بلائے اور اچھی بات کا حکم دے اور برائی سے منع کرے، اور یہی لوگ کامیاب ہیں. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اور اے مسلمانوں، تم ان لوگوں یعنی یہودیوں عیسائیوں کی طرح نہ ہونا جن کے پاس روشن نشانیاں آ چکی تھیں، وہ اس کے باوجود الگ الگ ہو گئے اور انہوں نے اختلاف کیا، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ فاما الذین اسودت وجوہهم اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون. جس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے یعنی نور ایمان سے جگمگا رہے ہوں گے، اور کچھ چہرے سیاہ ہوں گے، تو وہ لوگ جن کے چہرے سیاہ ہوں گے ان سے کہا جائے گا کیا تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے تھے، تو اب اپنے کفر کی وجہ سے عذاب کا مزہ چکھو. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. اور وہ جن کے چہرے سفید ہوں گے تو وہ اللہ کی رحمت یعنی جنت میں ہوں گے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِّلْعَالَمِينَ. یہ اللہ کی آیتیں ہیں جنہیں ہم آپ پر حق کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور اللہ جہاں والوں پر ظلم نہیں چاہتا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ. اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں، سب اللہ ہی کا ہے، اور سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں.